نام نہیں ہے، یہ پوری ایک انڈسٹری کا، ایک صنعت کا نام ہے، اس کے ساتھ ہزاروں لوگوں کا روزگار جڑا ہوتا ہے۔ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے منصرہ کی سب سے پہلے شاپنگ پلازہ سید شاپنگ پلازہ مہار جو پورے منصرہ کی خصوصیات کی یاد کی ہے، اور اس کے علاوہ دو تین ماہ میں اور بڑے بڑے پروجیکٹس پہ انہوں نے کام کیا، اور بشار شاہ صاحب ہیں، مقدر شاہ صاحب ہیں، باقی سارے خوش نصیب ہیں۔ منصرہ فرام پشاور شہر نعمان نواز تحقیق آئے تیزر بہت آگے